ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ چیئرمین پیمرا محمد سلیم بیگ، ایگزیکٹو ممبر پیمرا اشفاق جمانی اور جی ایم پیمرا فخر مغل نے بول نیوز کے چیف اینالسٹ اور اینکر پرسن اسد کھرل کی خیریت دریافت کی۔ ملاقات اسد کھرل کی رہائش گاہ پر کی گئی اور ان کی جلد صحت یابی کے لیے دعا بھی کی۔ اسد کھرل پر حملے کے حوالے سے ان کی خیریت دریافت کی اور واقعے کے حوالے سے تفصیلات بھی معلوم کی۔ چیئرمین پیمرا نے تحقیقاتی صحافت اور کرپشن کے خاتمے کے حوالے سے اسد کھرل کی خدمات کو سراہا۔